بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ شاندار ڈاٹ پی کے کی جانب سے خوش آمدید۔ ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں، شاندار ڈاٹ پی کے پاکستان کی واحد سائٹ ہے جو بڑی ذمہ داری کے ساتھ آپ لوگوں کو اوریجنل اور امپورٹڈ پرفیوم اور پیور عطر اور کاٹن فیبرکس پرووائڈ کرتی ہے۔ گزشتہ تقریباً 2 سال سے ہم لوگ آن لائن شاپنگ میں اپنا نام پیدا کر چکے ہیں، اور اس میں کوئی مبالغہ رائے نہیں کہ پاکستان میں بہت سارے شہروں سے ہمارے پاس بہت سارے کسٹمرز ہیں جو بڑے اعتماد کے ساتھ ہم لوگوں سے شاپنگ کرتے ہیں۔ ہم لوگوں نے سوچا کہ انہیں ایک سلسلہ ایسا شروع کیا جائے جو لوگ آن لائن شاپنگ کرنے میں جن لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے یا جو لوگ ہچکچاتے ہیں، تو ان لوگوں کی آسانی کے لیے ایسی ویڈیوز ترتیب دی جائیں جس سے وہ لوگ آن لائن شاپنگ کرنے سے، یعنی شاندار ڈاٹ پی کے سے شاپنگ کرنے میں ان کے لیے آسانی پیدا ہو۔ ناظرین، آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج ہم لوگ جس پرفیوم کے بارے میں جانیں گے وہ دنیا میں بہت مقبولیت کا حامل ہے، جس کا نام ڈیون ہے۔ ڈیون ایک بہت پاپولر فریگرنس ہے جو دنیا بھر میں لوگ استعمال کرتے ہیں۔ ہمارے پاس اس کی پیور فارم ہے، یعنی آپ اس کو پیور عطر میں جو کہ الکحل سے پاک ہوتا ہے اس میں حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کو آرڈر کرنا بہت ہی آسان ہے۔ آپ آرڈر کرنے کے لیے اس ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھیے اور آپ یہ جان لیں گے کہ شاندار ڈاٹ پی کے پر آرڈر کرنا کتنا آسان ہے۔ سب سے پہلے آپ اپنے براؤزر پہ شاندار ڈاٹ پی کے shaandar.pk لکھیں گے تو آپ ہمارے ہوم پیج پہ آ جائیں گے۔ ہوم پیج پہ آپ کا یہ سرچ بار ہوگا، وہاں پر آپ لکھیں ڈیون۔ جیسے آپ ڈیون لکھیں گے تو وہاں پر آپ کو ایک چھوٹے سے نیچے جو پروڈکٹ اس نام سے اویلیبل ہوں گی وہ آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گی۔ آپ اس کو انٹر کیجئے یا اس پر کلک کیجئے تو آپ اس ایگزیکٹ پیج پر چلے جائیں گے جہاں پر وہ پروڈکٹ موجود ہوگی۔ آپ اس کو دیکھیں، اس کی پرائس دیکھیں اور اس کے نیچے ڈیٹیل دیکھیں۔ جب آپ اس پروڈکٹ پہ کلک کریں گے تو آپ اس پیج پر پہنچ جائیں گے جہاں سے آپ اس کو شاپنگ کر سکیں گے۔ اس کی جیسے آپ نے اس کو کلک کیا، آپ یہ دیکھیں کہ اوپر آ رہا ہے بائے پیور ڈیون عطر بائے شاندار۔ اس کی ڈیٹیلز آ رہی ہیں کہ لیڈیز کے لیے ہے، جینٹس کے لیے ہے، اس کی مقدار کتنی ہے، اس کی قیمت کتنی ہے، یہ ساری ڈیٹیلز آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ سائٹ پر جو اس سے ریلیٹڈ پرفیوم یا عطر جو ہوں گے وہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہوں گے، اور نیچے ایک بٹن ہوگا ایڈ ٹو کارٹ کا۔ آپ نے جب بھی شاپنگ کرنی ہو آپ ایڈ ٹو کارڈ کے بٹن پر کلک کیجیے۔ آپ کی اسکرین پر ایک گرین کلر کا بٹن نظر آ رہا ہے ایڈ ٹو کارڈ کا، یہاں سے آپ شاپنگ کر سکیں گے۔ جیسے آپ اس کو کلک کریں گے تو آپ کے اوپر ایک رائٹ سائڈ پہ ایک بٹن ہے جہاں پر آئٹم آ رہی ہے، وہاں پر جائیں تو آپ اس کو آئٹم کو چیک آؤٹ کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے پاس ایک فارم کھل جائے گا۔ اس فارم پر آپ اپنا نام، پہلا نام کا پہلا حصہ جیسے جاوید، اس کے بعد دوسرے لاسٹ نیم میں آپ احمد بھی لکھ سکتے ہیں، پھر آپ کوئی بھی کمپنی نیم جو آپ کا ہو وہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ آپ اس کی ڈیٹیل چیک کیجئے، پھر آپ مکمل ایڈریس لکھیے۔ ناظرین، آپ کو میں بتاتا چلوں، آپ کا ایڈریس آپ نے بڑی توجہ سے ادھر ڈالنا ہے، کیونکہ جو ایڈریس آپ یہاں پر لکھ کر دیں گے اسی ایڈریس کے اوپر ہمارا نمائندہ یا ہماری کوریئر سروس جو ہوں گی وہ آپ کو آپ کا پارسل پہنچائیں گے۔ اگر آپ صحیح مکمل ایڈریس لکھیں گے تو اس کو یہ بہت آسانی ہوگی، نہ صرف اس کے لیے بلکہ آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی، کیونکہ ورنہ وہ بار بار آپ کو کال کرے گا اور آپ کو پھر دشواری ہوگی اس کو ایڈریس کو سمجھانے میں۔ پھر اس کے بعد آپ اپنا سٹی لکھیں یہاں پر، جو بھی آپ کا سٹی ہو، لاہور، پشاور، کراچی، اسلام آباد، جو بھی ہو۔ اس کے بعد آپ اپنا یہاں پر
सूबा मेंशन कीजिए, पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, फाटा, जो भी जो अवेलेबल है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, उसको सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर लिस्ट मौजूद है। फिर आप अपना जिप कोड डालेंगे, उसके बाद आप अपना फोन नंबर जो कि आपका अपने ज़ाती इस्तेमाल में होगा वो डालेंगे आप। उसके बाद यहाँ पर आप अपना ईमेल एड्रेस, अगर है तो बहुत अच्छी बात है, आपको उसकी डिटेल आपको ईमेल को दी जाएंगी, अगर नहीं तो कोई भी आप फेक ईमेल इस्तेमाल कर सकेंगे, क्योंकि जब तक आप ये सारी फॉर्म वगैरह फिल नहीं करेंगे आपका ऑर्डर जनरेट नहीं होगा। उसके नीचे आप पूरी डिटेल देख सकते हैं कि आपके ऑर्डर में क्या क्या डिटेल आपने मेंशन की है। इसमें आपको खास तौर पे एक बात बता चलूँगी, chandar.pk के ऊपर जो भी आप ऑर्डर करेंगे उससे हम आप उसके हम आपको कोई चार्जेस नहीं देते, यानी हम आपको फ्री डिलीवरी देते हैं। आप सारी डिटेल चेक करके इसको ऐड टू कार्ट पे क्लिक कीजिए, उसके बाद एक और पेज खुल जाएगा जिस पर आपकी पूरी डिटेल होगी जो जो आपने ऑर्डर में मेंशन की होगी, आपका ऑर्डर नंबर, आपके ऑर्डर की कीमत, सब इस पर मौजूद होगी। शानदार से शॉपिंग करने का बहुत बहुत शुक्रिया, उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो ना सिर्फ आपकी मदद करेगी बल्कि शानदार पर आपका एतमाद और भी ज़्यादा बढ़ाएगी। अल्लाह हाफिज़।